السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں سیف عبداللہ تو سارے پہ ڈوما ولاگ کیا لین بھیا، ٹھیک ہو، خوش ہو، فٹ ہو دوست، اب ہمیں کو نویں ویڈیو دیا مبارک ہاں آئیے ان شاء اللہ تعالیٰ اپلوڈ تھی ویسے جو میرے دوست مونجھان انہیں کو آئی ویڈیو پہنچ ویسے، ٹھیک ہے نا میرا بھیرا، میں تو آئی دیکھے نہ پیا اپنے ولوگ جی مشہور چیزاں پھل وغیرہ ہیں انار وغیرہ وہ پھل دے پین تو کو ہونا دماغ نہ کہ انجوائے کروے نا تو سا دیکھ سکتے ہونا کو ماشاء اللہ یہ دیکھو یہ انار وغیرہ یہ ماشاء اللہ یہ بچوں کے چاہے انار بھی تھینے پین یہ دیکھو یہ انار تھینا پے یہ ماشاء اللہ خوبصورت پھل ہے، پھل میٹھا ہے، یہ انار وغیرہ تھینے پین بچوں کے تھینے پین نویں سال دیا نویں مبارکاں بھیرانے کو تھی گیا یہ دیکھ سکتے باقی میں بھیرا میں کوئی انجوائے کرواں یہ دیکھ سکتے یہ انار ہیں پانچ بوٹے میرے کیونکہ میرا بھیرا گال یہ ہے جو نہ کہ سے انار جڑے ہیں نا یہ ہن دی جے کھال لے نرم کھال لے چیڑی وغیرہ جو کہ پیرن دام دے ہن کو نہ کہ مرے نہ جائے چونچ جو مرے نے یہ پھل نہ کہ ترٹ میں نہیں دا، ٹھیک ہے نا ہی وجہ سے پھل گل میں یہ دیکھو میں تو بیا یہ دیکھو یہ دیکھو یہ یہ پھل گلیا کھڑے، ٹھیک ہے نا میرا بھیرا، یہ ماشاء اللہ نویں پودے بھی تھی ہیں پھل بھی تھی نے پین ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پندرہ ڈی دے بعد یا میکس امام مہینہ ہو سیں ان شاء اللہ مہینے دے بعد یہ پھلنے کو کھوسوں انار تھی ہو سن میٹھے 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 انار ہو سن موٹے موٹے انار بھی ہو سن بھیرا میں کو دعوت بھی تھی گئی پندرہ بھی ڈی دے بعد اوسین اساکن ویلکم کریں دیا ہن کو اسا انار بھی کھوینا ہے پھل بغات ہر چیز دی سیر بھی کروینا ہے اور ان کو پھل وغیرہ بھی کھوے سو، ٹھیک ہے نا میرا بھیرا، یہ میں ہوں تو آپ کو دکھے نہ پیا یہ دیکھو یہ دیکھ سکتے یہ ہیں سارے انار انار دے بوٹن خوشگوار موڈ ہے دیکھ گنو تسا یہ دیکھو یہ ایک پھل خراب تھیا کھڑے ہوئے یہ دیکھو یہ خراب تھیا کھڑے ان شاء اللہ تعالیٰ ہنہ کو سپرے وغیرہ مرے سو جکہ شاید ہو سے دوائی وغیرہ او بھی ان شاء اللہ مروے سوں تو آپ کو انجوائے اگو تے بھی کروے سوں، دیکھو ماشاء اللہ یہ پھل تھیا کھڑے ہوئے یہ ماشاء اللہ سبحان اللہ اللہ دی قدرت نال یہ پھل تھے بھیجان پانچ بوٹے اللہ دی رحمت نال یہ لبیا پین یہ بوٹے یہ دیکھ سکتے ہو انجوائے کرے نا پہ تو آپ کو میرا بھیرا باقی آئی بھیرا میں کوئی انجوائے کرا یہ مٹھڑی وغیرہ ہے مٹھی وغیرہ کہیں نہیں تھی پی ماشاء اللہ پھل وغیرہ ہر چیز ہیں یہ آسانی بدخین یہ ودین بھائی بدخان ماشاء اللہ یہ بچے بھی ہیں بچے کڈی پین ٹھیک ہے نا بھیرا یہ دیکھو یہ پندرہ انڈے رکھے آسے بدخ دیں دیکھ ماشاء اللہ دو لکھے سے یہ دیکھو اپنے بال دی حفاظت کرے انسان حفاظت کرے نا بال دی بال دی حفاظت کرے دیکھو زبردست آئی میں تو اپنے بھی لاگ ہے تو یہ دکھے نا کیا میں اپنا بھی بھیرا میں کو لکھا ہوں بھی لاگ ہے نما نما بھی لاگ بڑا ہوں ٹھیک ہے بھیرا یہ دیکھ سکتے تو سر یہ بچے مسوں بچے نہیں نہ خاص خیال رکھے نہیں نہ کو سیر و تفریح بھی کرے نہیں یہ دیکھ سکتے یہ ہیں بچے مسوں بچے چھوٹے چھوٹے بچے پیارے بچے یہ ہیں اور ہوں دے بعد اج تک انجوائے کرے نا پیا میں اپنے گھر پالتو گلر بھی ہے او میں تو کو دکھے نا رات دا جگارا کٹے نے ڈی دا او سم دے اے ہے وے اے بلٹر کتا ہے اے دیکھو اے ستا پیش ہے فلسطین نال باقی میں بھرا میں کو دکھا گے نا ہر چیز دی انجوائے کرے نا پیا تو کو تو سا زیادہ زیادہ مہربانی تھی کرے تا لائک زیادہ سے زیادہ لائک شیئر
और उसके बाद सब्सक्राइब करे सो, कमेंट्स भी करे सो। अच्छा ये बाद मेरा फेसबुक का पेज भी है डोमा विलाग दिना दा, वो कुछ शेयर करे सो, सपोर्ट करे सो, तुम्हारी मेहरबानी हो से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।